پیپلز ڈیموکریٹک پر کرن چھس بہ ونان تلا اکھا ہو یہ مے اکھا ونیو مے نہ زن میون گھر گو آباد امس پت پت پکن سی سوئی وجہ چھو امس نش ووٹر چلان ورکر چلان یہ جماعت یا جماعت سن باس بس پنس پانس فخر کران آج لا الہ محمد رسول اللہ بس دپان جب مے عمر صاحب سی یہ ملاقات کور مے باسیو مے چھ وہ وری زتو وری سن مے زائی کری منز نرمی اور تم ور گھو منظور سون پڑن اور ان شاء اللہ تعالیٰ کتنے بروڈ راشن کارڈس پہ گھن تس توٚمُل کھنڈ تیل ان شاء اللہ تتھے کن تہند راشن کارڈن پہ اور بیس کنسیشن ریٹس پہ یس زن سون غریب عزت سان پن زندگی گزارت ہکہ بچو تہ آج حلم دارت آمت یور سب سے پہلے آپ کا شکریہ اور جو آپ کی وسعت سے پروگرام دیکھ رہے ہیں ان سب کو میری طرف سے السلام علیکم جو آپ یہ بول رہے ہیں کہ پی ڈی پی بی جے پی نے کہا کہ ہم نے جو 370 پنتی سے ہٹایا اور وہاں پہ لوگ خوش ہیں وہاں ترقی ہوئی ہے اس کا جواب تو لوگوں نے ان کو پارلیمنٹ میں دیا ہے آپ نے دیکھا ہے کہ پارلیمنٹ میں لوگوں نے بڑھ چڑھ کر کے نیشنل کانفرنس کو ووٹ دیا اور جو ہمارے تینوں امیدوار کشمیر سے دو امیدوار کشمیر سے ان دونوں کو جتایا ہے اور لداخ کی بھی سیٹ ہم نے جیتی ہے لوگوں نے دکھایا ہے ان کو کہ یہاں کے لوگ جو ہے وہ نیشنل کانفرنس کے ساتھ ہے اور جو وہ 2019 کا فیصلہ ہے وہ ان کو منظور نہیں ہے جی یہ جو ان کا وہ دعویٰ وہ بالکل غلط ہے کیونکہ انہیں نے کہا تھا کہ یہاں پر ترقی کا ہم جال پھیلائیں گے آپ سمارٹ سٹیاں بنائیں گے پتہ نہیں کیا کیا ان کے نعرے تھے وہ آپ نے خود دیکھا وہ سب کھوکھلے نکلے لیکن نیشنل کانفرنس نے ہمیشہ یہاں کے لوگوں کے لیے کام کیا ہے ہم نے جب ڈاکٹر صاحب کی حکومت تھی آر پی سکیم کے تحت دیکھے اب کتنے نوجوان کو ہم نے روزگار دیا تھا اسی طرح ڈی آئی جی بھرتی کے تحت آئی جی بھرتی صاحب کے تحت جو بھرتیاں ہوتی تھی اس کے علاوہ جہاں پر آج جو اب ملازم کو دیکھ رہے ہیں یہاں پہ جو ترقی دیکھ رہے ہیں وہ نیشنل کانفرنس کے دور میں ہوا تھا باقی جو آج ہم نے اپنی جو گارنٹی دی ہے جو ہمارا منشور ہے اس میں ان شاء اللہ تعالیٰ ہم نے لکھا ہے ہم نے اور جو منشور ہمارا جو ہے اس میں ہم نے جو بولا ہے وہ ہماری گارنٹی ہے پہلے سال میں ہم 1,00,000 نوجوان کو روزگار اور جو بجلی فیس 200 یونٹ ہے وہ فری ہوگی جو ہماری بی پی ایل لیول کے لوگ ہیں ان کو ان شاء اللہ تعالیٰ ہر مہینے میں ایک ایک گیس کا سلنڈر فری جی جو ان نے کہا وہ کافی ٹائم سے لیکن ساتھ میں وہ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کے بعد کہیں گے جب ماحول ایسا ہوگا لیکن ہمیں ہم نے اپنے جو منشور میں لکھا ہم اس کے لیے لڑیں گے ہم نے لڑنا ہے ہماری اسٹیٹ تھی یہ بدقسمتی سے ہم وہاں رہتے جو آپ کے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہندوستان میں کسی آج تک کہیں پر بھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی اسٹیٹ یو ٹی بنی ہو لیکن بدقسمتی سے وہاں رہتی ہے کہ جہاں سب سے پرانی سٹی تھی یو ٹی بنی ہے لیکن ہمیں سپریم کورٹ پہ بھروسہ ہے کیونکہ سپریم کورٹ نے ان کو آرڈر دیا ہے کہ وہاں پر اسی مہینے ستمبر میں الیکشن بھی ہونا چاہیے اور ساتھ میں سٹیٹ بھی واپس ان کو دے دو انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے کہ ہمیں سٹیٹ واپس آئے گی